أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين لا سيما بقية الله في الأرضين الروح وأرواح العالمين لتراب مقدم الفداء ولعنة الدائم الأبدي على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. اعزائے گرامی، سب سے پہلے پروردگار کا شکر ہے کہ پروردگار عالم نے ہمیں یہ توفیق عطا فرمائی کہ ہم وقت میں الیکشن 2024 کو جو ہے وہ جسے کہتے ہیں برقرار کر سکیں، اور تمام ممبران کا، ویل ویشرز کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ بھرپور انداز سے آئے، انہوں نے سپورٹ کیا، انہوں نے ووٹ ڈالے، حصہ لیا اس ووٹنگ سسٹم کے اندر، مرد خواتین، نوجوان، بچے بچیاں سب نے، اور یہ خوش آئند بات ہے. سینئر سٹیزن نے بھی لیا، اور وہ جو اسپیشل چلڈرن ہیں انہوں نے بھی حصہ لیا. یہ بہت اچھی اور خوش آئند بات ہے کہ اس میں لیا. اس سے زیادہ خوش آئند بات یہ ہوتی کہ ہمارے 24,000 ووٹرز ہیں، کم سے کم اگر 50% باہر نکلتے تو بہت اچھا تھا، لیکن اس دفعہ بھی ایک ریکارڈ تھا کہ الحمدللہ 7,500 سے زیادہ ووٹ جو ہے پڑے اس میں، اور پچھلی دفعہ 5,500 تھے، اس دفعہ 7,500 تھے الحمدللہ. اور ان کینڈیڈیٹس کا بھی کہ جنہوں نے اپنے آپ کو خدمت کے لیے پیش کیا، کہ اس دفعہ 57 کینڈیڈیٹس تھے اوور آل، میل اور فیمیل ملا کر، ویمن کاؤنسلرس کو ملا کر. اور یہ بھی ایک خوش آئند بات ہے کہ جس کے اندر ایک بہت بڑا طبقہ ہمارے نوجوانوں کا تھا کہ جنہوں نے اس میں بھرپور حصہ لیا، تو ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. الیکشن کمشنر مولانا غلام رضا روحانی صاحب کا، کہ جنہوں نے ماشاءاللہ بہت اچھے انداز سے الیکشن کو برقرار کیا، اور ایک اچھا انیشیٹو لیا کہ اس الیکشن کو ڈیجیٹلائز کیا جائے. اگرچہ کہ اس میں ظاہر ہے کہ پہلی مرتبہ تھا تو اس میں کچھ نہ کچھ کمی کاستی تھی، کچھ شارٹ کمنگس تھی، کہ انشاءاللہ وہ آئندہ آنے والے الیکشنز تک وہ بھی جسے کہتے ہیں کہ اوور کم ہو جائیں گی. لیکن ایک اوور آل دیکھا جائے، ایک بہت مثبت ایک انیشیٹوس تھا. لوگوں کو کچھ تھوڑی سی زحمت ہوئی، تکلیف ہوئی، اس کے لیے ہم معذرت چاہتے ہیں، لیکن ایک اچھا انیشیٹو تھا. تو خود الیکشن کمشنر کا اور ان کی تمام ٹیم کا شکریہ ادا کرتے ہیں. جماعت کے سیکرٹیریٹ کے جتنے افراد ہیں جنہوں نے اس میں حصہ لیا، کام کرنے والے افراد، سپورٹ کیا جنہوں نے، ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ماشاءاللہ انہوں نے بہترین انداز سے کوشش کی کہ کام کیا جائے. لیکن اس میں پھر بھی کوئی کمی رہ گئی ہے تو میں ایز اے سیکرٹری اس سے آپ سے معذرت چاہتا ہوں. انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آئندہ الیکشن تک جو بھی یہاں ٹیم بیٹھی ہے اس کو بہتر انداز سے جو ہے وہ کنڈکٹ کر سکے. یہاں پر ہم اس بات کو بھی مد نظر رکھتے چلیں کہ اوور آل الیکشنس ہمارے بہت اچھے انداز سے ہوئے، اور ہر ایک نے اپنے منشور کو، اپنی باتوں کو دوسروں کے سامنے پیش کیا. لیکن صرف 3-4 افراد کی وجہ سے ہم نے دیکھا کہ جماعت کے انسٹیٹیوشن کو، جماعت کو جو ہے وہ ایک برے انداز سے پیش کیا گیا، جس کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں. الزامات لگانا، تہمتیں لگانا، برائیاں کرنا، جس کے لیے حدیث میں آیا ہے کہ مومن کی حرمت، مومن کی عزت جو ہے خانہ کعبہ سے بڑھ کر ہے، اور وہاں پر عزتوں کو جو ہے پامال کیا گیا. ہمارے اوور آل الیکشنز بہت اچھے تھے، لیکن 2-3-4 افراد کی وجہ سے یہ چیزیں ہوئیں، جنہوں نے کہا کہ جماعت کے اندر بیٹھی ہوئی مینجمنٹ جو ہے وہ فراڈ ہے، تہمتیں لگائی گئیں، فیکٹس کے خلاف باتیں کی گئیں. میں اس پہ بہت، مجھے افسوس ہے کہ پڑھے لکھے افراد اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، لیکن آپ اگر جماعت کے فیکٹس اینڈ فیگرز کو دیکھیں گے تو خود آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ جو باتیں ان چند افراد نے کیں وہ نہایت ہی غلط تھیں اور قابل مذمت ہیں. دیکھیں، یہ ہمارا انسٹیٹیوشن جو ہے، جماعت ہمارا گھر ہے، کوئی بھی گھر کو تباہ نہیں کرتا. ہاں، گھر کی بہتری کے لیے ضرور کام کرنے کی ضرورت ہے، اور یہ تو بالکل گنجائش موجود ہے
कि जो भी आए उसको पहले से बेहतर करना चाहिए और उसको बेहतर अंदाज से आगे लेना चाहिए, जमात के इंस्टीट्यूशन को भी और जमात के मेंबरान की भी पहले से बेहतर अंदाज से खिदमत करनी चाहिए। और इसीलिए इलेक्शन में लोग आते हैं ताकि बेहतर अंदाज से खिदमत को अंजाम दिया जाए। तो मैं उन अफराद के लिए कि जिन्होंने इस तरह की हरकत की, मैं उनके लिए भी परवरदिगार से हिदायत की दुआ मांगता हूँ और परवरदिगार से कहता हूँ कि हम सब की हिदायत फरमाएँ और हमें कौम और मिल्लत की खिदमत की तौफीक अता फरमाएँ और हमें अपने इदारों की, अपने लोगों की कि जो बे लॉस और बग़ैर किसी गरज की खिदमत करते हैं उनको भी उनका शुक्रिया अदा करने की हमें तौफीक अता फरमाएँ, क्योंकि वो सरमाया है कि जो आगे बढ़कर आते हैं, अपना वक्त भी देते हैं, अपना माल भी देते हैं, अपनी फ़िक्र भी देते हैं और इदारों को परवान चढ़ाते हैं। मैं कौम अमिल्ला से कहूँगा कि इंशाल्लाह हमारी कौम एक पढ़ी लिखी कौम है, एक दीनदार कौम है, बाशऊर कौम है। इंशाल्लाह ये जमात के इलेक्शन में भी भरपूर जिस तरह से हिस्सा लिया, मुल्क के अंदर भी अगर कोई ऐसे इलेक्शंस होते हैं उसमें भी भरपूर हिस्सा लें, अपना अपने वजूद को दिखाएं, मजलूमों का साथ दें, जालिमों के ख़िलाफ़ खड़े रहें, चाहे कोई भी हों, हम अपने मराजईन के हुक्म के मुताबिक अमल करते हैं और हमारे मराजईन ने भी इस बात का हुक्म दिया है, जिस तरह से कि मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जालिम के मुखालिफ खड़े रहो, सीसा पिलाई दीवार बन जाओ, मजबूती से खड़े रहो और मजलूम का साथ दो। तो हमें एक कौम की हैसियत से हमें ये काम करना चाहिए। मैं दुआगो हूँ कि परवरदिगार आप सब की तौफीकात में इजाफ़ा फरमाएँ और हमें तौफीक दे कि हम इंशाल्लाह इमाम ज़माना के जल्द ज़हूर के लिए अपने किरदार को और अपने कामों को सही रुख पे रखें। एहदिना सिरातल मुस्तकीम, के परवरदिगार हमें सही और सही रास्ते पर और विलायत है अली इब्न अबी तालिब के रास्ते पर गामजन रहने की और साबित कदम रहने की तौफीक अता फरमाएं। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।